تلوتو قاله وعلى بايه في هذه الساعات وفي كل ساعات من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه رزقا تمن وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد جي صلوات سارے تلاوت فرما لو تعداد کافی زیادہ ہے آواز بالکل تھوڑی ہے کوشش کرو اگر اونچی صلوات پڑھی جاوے جناب نزدیک ہو جاؤ تھوڑا نزدیک ذکر سونا ذکر دیوار سونے سونی آواز نال سونی صلوات ہو جو بجو نعرہ تکبیر ماشاءاللہ نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت آل محمد دشمن دلانت ایسی صلوات پڑھو جناب سیدہ راضی ہو جا بیٹھو مالک اللہ میرے بھائی دی ڈیوٹی محنت قبول فرماوے جڑے آمین نہیں پیا دے مالک آمین آکھن دی توفیق عطا فرماوے بے گھرانو مالک گھر عطا فرماوے بے رزقانو رزق عطا فرماوے انہاں دے جتنے مرحومین ان مالک درجات بلند فرماوے مالک سب دے اولاد دے نصیب چنگے کرے اجے بھی سارے آمین نہیں آکھی سن سارے آنو مالک کئی کئی وار ہر معصوم دی زواری نصیب فرما بارمہ بادشاہ وے اسی بادشاہ دینا لین تے بوسا لے سکی آمین یا رب العالمین علی دے قدمی قبولیت ہے علی عبادت دی جان بند ہے بہت شکریہ جڑے بولے ہو ڈبل شکریہ جڑے نہیں بولے پھر دورا رہے ہیں علی دے قدمی قبولیت ہے ذاکر دی حیثیت نال نہیں بانی دی حیثیت وہ کدے کدے چھٹی لے لینا لیکن ہوندی مشکل ہے تے آنا بھی ضروری ہوندہ ہے تو کدے کدے چھٹی لے لما تے نہیں بول دے کدے کدے آکے تو میرے مرضی نال پڑھ لما تا ہی نہیں بول دے پھر آج ہوئے علی دے قدمی قبولیت ہے علی عبادت دی جان بن دے علی زمانی دی زیب و زینت علی شریعت دی شان بن دے علی دا منکر خدا دا ویری شیطان بن دے اتنا ٹائم لگتا ہے جی میرا ساتھ دے ہوتے ہاتھو جا حیدری علی دے قدمی قبولیت ہے حیدر جی علی عبادت دی جان بن دے علی زمانی دی زیب و زینت علی شریعت دی شان بن دے علی دا منکر خدا دا ویری شیطان بن دے علی جے سمتے تے بے دا نکتہ علی جے سمتے تے بے دا نکتہ علی جے کھنڈرے قرآن بن دے ماتمی بولے ارمان نہیں لگے گا ماتمی نہ بولے بڑا ارمان لگے گا علی جے سمتے تے بے دا نکتہ علی جے کھنڈرے قرآن بن دے اے چندر پہلی تو چودہ تائیں علی دے چہرے دے گرد گھم دے تے پچھلی پندری نظر نہ آوے تے سین زہرا دے دار کچھ ہم دے سبحان اللہ ہر ہر ماتمی دا تو چاوے حیدری کہ پچھلی پندری نظر نہ آوے بڑے بڑے دروازے لوگا سڑت منوان دی کوشش کی تھی بڑے بڑے دروازے لوگا آنکھے منو اسا نہیں منے پندیاں دن منو اسی نہیں مندے اسی آپ آدھیں تیری مرضی مانی انا من جس گھرنو اسی منے من تیری مرضی نہیں مننا مرضی درجات بلندن علی مناصر شہید صاحب انہیں فرمایا ساری کائنات رل کے علی نے چھوڑے علی دا جانا کچھ نہیں تے جنو علی چھوڑے جنو علی چھوڑے بانی دا نامی محمد علی میرے بعد پڑھنا لے دا نامی محمد علی اے محمد تے علی جتے کٹھے ہوننا اتھے ذکر ہوندہ ہے تو جو ہے جناب میرے پاس ہے آو جی آو جی ایک مالک دے اور ذاکر آگئے لمبی چوڑی قطار ذاکرین دی ماشاءاللہ بھائی شبر بھی آو اس میں گوندل صاحب بھی تشریف فرما تو جناب نو قصیدہ سنائی کی خیال ہے جناب پنجابی زبان دے قصیدہ سنا ہو جی بڑی منفرد بات بڑی مختلف اور دعا کرو گے وکری جی بات کی خیال ہے جناب سنا دی قصیدہ اچھا موٹ ٹھیک ہے میرا ہستا بیٹھے دا مطلب بھی مطمئن
ਕਦੀਦਾ ਸੁਣਾਈਏ ਜਨਾਬ ਬੜੇ ਬੜੇ ਲੋਕਾਂ ਆਖਿਆ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਮੰਨੋ ਅਸਾਂ ਨਾ ਮੰਨੇ ਅਸੀਂ ਅਦੇ ਤੂੰ ਮੰਨ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾ ਮੰਨ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਦਿਲ ਲੈ ਮਨ ਇਹ ਫਰੰਟ ਵਾਲੇ ਬੁਰੜਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਦਿਲ ਲੈ ਮਨ ਪਰ ਮਨ ਉਸ ਨੂੰ ਜਿਹਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸੇ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਸ਼ਾਇਦ ਬੰਦਾ ਮਜਲਿਸ ਚ ਆਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਉਹ ਸਿਰਫ ਇਹ ਵਿਖਾਣ ਆਇਆ ਵੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਆਇਆ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਉਹ ਬੋਲੇਗਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਮਨ ਮਰਨ ਜਿਸ ਨੂੰ ਦਿਲ ਲੈ ਮਨ ਹੱਥ ਕੋਲ ਹੀ ਸੋਣਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਦਿਲ ਲੈ ਮਨ ਪਰ ਮਨ ਉਸ ਨੂੰ ਜਿਹਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸੇ ਅੱਧਾ ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਪੜਦਾ ਜ਼ੈਗਮ ਅਦਰ ਭਾਈ ਅੱਧਾ ਜੁਮਲਾ ਇਹ ਮਜਮਾ ਪੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਰਦਾਂ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਵੀ ਦੱਸੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਤੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਰਦਾਂ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਵੀ ਦੱਸੇ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਰਦਾਂ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਵੀ ਦੱਸੇ ਇਤਨਾ ਹੀ ਆਖ ਸਕਦਾ ਤੋ ਇਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਕੈਸਾ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਝੁਕਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਫਿਰ ਨੌਕਰਾਂ ਨੂੰ ਅਤਾ ਕੀ ਕਰਦਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਕਿ ਬਲਾ ਸੁਣੋ ਜੀ ਕਸੀਦਾ ਆਓ ਜਿੱਥੇ ਸਰਵਰ ਆਪ ਖੜਾ ਮਿਲਿਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਦਾ ਨੁਕਤਾ ਮਿਲਿਆ ਜਿੱਥੇ ਸਰਵਰ ਆਪ ਖੜਾ ਮਿਲਿਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਦਾ ਨੁਕਤਾ ਮਿਲਿਆ ਜਿੱਥੇ ਸਰਵਰ ਆਪ ਖੜਾ ਮਿਲਿਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਦਾ ਨੁਕਤਾ ਮਿਲਿਆ ਜਿੱਥੇ ਸਰਵਰ ਆਪ ਖੜਾ ਮਿਲਿਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਦਾ ਨੁਕਤਾ ਮਿਲਿਆ ਜਿੱਥੇ ਸਰਵਰ ਆਪ ਖੜਾ ਮਿਲਿਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਦਾ ਨੁਕਤਾ ਮਿਲਿਆ ਜਿੱਥੇ ਸਰਵਰ ਆਪ ਖੜਾ ਮਿਲਿਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਦਾ ਨੁਕਤਾ ਮਿਲਿਆ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਦਾਦੇ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਮਿਲਿਆ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਈ ਯਾਰ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਬੋਲਿਓ ਪਹਿਲੀ ਲਾਈਨ ਤੇ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਹੈ ਦਰੀ ਫਿਰ ਬੋਲੋ ਹੈ ਦਰੀ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਹੈ ਦਰੀ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਿਆ ਨੂੰ ਹਿਲਾ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਕਰੇ ਹੈ ਦਰੀ ਜਿੱਥੇ ਸਰਵਰ ਆਪ ਖੜਾ ਮਿਲਿਆ ਜਿੱਥੇ ਸਰਵਰ ਆਪ ਖੜਾ ਮਿਲਿਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਦਾ ਨੁਕਤਾ ਮਿਲਿਆ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇਰੇ ਦਾਤੇ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਮਿਲਿਆ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਉਹ ਗਰੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਉਹ ਗਰੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਨਸਲ ਆਬਾਦ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਆ ਕਹਿਣੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਦੁਹਰਾ ਰਹੇ ਜਿੱਥੇ ਸਰਵਰ ਆਪ ਖੜਾ ਮਿਲਿਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਦਾ ਨੁਕਤਾ ਮਿਲਿਆ ਜਿੱਥੇ ਸਰਵਰ ਆਪ ਖੜਾ ਮਿਲਿਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਦਾ ਨੁਕਤਾ ਮਿਲਿਆ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇਰੇ ਦਾਤੇ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਮਿਲਿਆ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਉਹ ਗਰੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਗੱਲ ਭਾਈ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਇੱਥੇ ਮੁੱਕੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਤੇ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਘਰ ਦੀ ਦਾਈ ਫਿਜ਼ਾ ਜਿਸ ਘਰ ਦੀ ਦਾਈ ਫਿਜ਼ਾ ਜਿਬਰੀਲ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਸੁਣੈਂਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਾਬਾ ਹੱਦ ਜਾ ਹੈ ਦਰੀ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ ਜਦ ਜੁੱਤੀ ਮਲਕ ਚਲੇ ਦੇ ਜਦ ਜੁੱਤੀ ਮਲਕ ਚਲੇ ਦੇ ਜਦ ਜੁੱਤੀ ਮਲਕ ਚਲੇ ਦੇ ਸੈਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਚਲੇ ਦੇ ਸੈਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਚਲੇ ਦੇ ਜਿਸ ਘਰ ਦੇ ਥਾਏ ਫਿਜ਼ਾ ਵੇ ਜਿਸ ਘਰ ਦੇ ਥਾਏ ਫਿਜ਼ਾ ਵੇ ਜਬਰੀਲ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਸੁਣੈਂਦੀ ਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਉਹ ਕਰੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਹੈ ਦਰੀ ਦੋ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਨਾ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾਣ ਨਾ ਪਰ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨੇ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜਾ ਉਮੀਦ ਹੈ ਪੱਥਰ ਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾ ਸਹਿਣ ਦਾ ਨੌਕਰਾਂ ਬੋਲੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮਾਂ ਦੀ ਗੋਦ ਚੁਸ਼ੀ ਹੈ ਨਸਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸ਼ੇਰ ਪੜ ਕੇ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ ਜਿੱਥੇ ਬੋਲੇ ਕੰਬਲ ਮੰਗਦਾ ਜਿੱਥੇ ਬੋਲੇ ਕੰਬਲ ਮੰਗਦਾ ਜਿੱਥੇ ਬੋਲੇ ਕੰਬਲ ਮੰਗਦਾ ਤੇ ਬਚੜੇ ਸਰਵਰ ਮੰਗਦਾ ਤੇ ਬਚੜੇ ਸਰਵਰ ਮੰਗਦਾ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਦਹਰਾ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਦਹਰਾ ਜਿੱਥੇ ਰੋਟੀ ਹੈ ਦਰ ਮੰਗਦਾ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ ਆਜ਼ਾਦ ਮੇਰਾ ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ ਜਨਾਬ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਦਹਰਾ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਦਹਰਾ ਤੂੰ ਜਿੱਥੇ ਰੋਟੀ ਹੈ ਦਰ ਮਗਦਾ
زندگی منگے نہ کوئی تے میں قصیدے دے بدلے او وی دے دے میں کوئی ایڈا جان تو پیارا ہے قصیدہ کچھ کچھ ایسے لفظ ہوندے ہیں جڑے دل وچ روح وچ ہوندے سرکار عباس گھوڑے دی زین تے ہن عباس دسنا ہے میں کون لیکن اپنے تعارف وچ غازی حسین پہ پڑدا ہے اس گل دی میں دعا چاہی دی ہے کہ ایک ٹائم وچ دو ہستیاں دا ایک لفظ وچ موضوع ہے اور ایک لفظ وچ دوواں دی تعریف ہے شبیر دا حکم ہے غازی دس تو کون ہے تے غازی اپنے نال دس رہے حسین کون ہے بادشاہ فرما رہے ہیں میں علی کا بیٹا دلیر ہوں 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 اے حسین تیرا میں شیر ہوں ہائے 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 مل کے بول حیدری پھر بول حیدری بادشاہ فرما رہے ہیں میں علی کا بیٹا دلیر ہوں میں علی کا بیٹا دلیر ہوں اے حسین تیرا میں شیر ہوں اے حسین تیرا میں شیر ہوں اے حسین تیرا میں شیر ہوں تجھے کر کے مولا شکار تجھے کر کے مولا شکار اس بات پہ دل اداس ہے یہی تیرے غازی کی پیاس ہے تو کہے تو 9 لاکھ مار اسی بات پہ دل اداس ہے اسی بات پہ دل اداس ہے اسی بات پہ دل اداس ہے یہی تیرے غازی کی پیاس ہے تو کہے تو 9 لاکھ مار دوں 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 9 لاکھ مار دوں نو لاکھ مار دوں کوئی ایسی گل کی تھی عباس شبیر مسکرائے غازی پیا دے تن کے پتا سی کون دنیا میں دست خدا ہوں میں دنیا میں دست خدا ہوں میں اور آج کا مرتضی ہوں شاباش پچھلے بھائی بولو حیدری پھر بولو حیدری بادشاہ فرما رہے دنیا میں دست خدا ہوں میں دنیا میں دست خدا ہوں میں دنیا میں دست خدا ہوں میں شیر پردا شیر پردا دعا کرو گے دنیا میں دست خدا ہوں میں اور آج کا مرتضی کی رب کو سجدے پتول نے تو حسین کو پھر ملا ہوں شاباش ہاتھ چاہے دری بادشاہ فرما رہے دنیا میں دستِ خدا ہوں میں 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 اور آج کا مرتضی ہوں میں یہ رب کو سجدے رسول نے تو حسین کو پھر ملا ہوں میں وہ جو کبریا کا حجاب ہے اسی سیدہ کی دعا اسی سیدہ کی دعا میں جو تسبیح سیدہ پڑھوں اور جھک کے زہرا کا نام لوں تو خدا زمین پہ اتار سارے حد جا حیدری
میں جو تسبیح سیدا پڑھوں میں جو تسبیح سیدا پڑھوں اور جت کے زہرا کا نام لوں تو خدا زمین پہ اتار دوں تو خدا زمین پہ اتار دوں زمین پہ اتار دوں تو خدا زمین پہ اتار دوں بابا جی اگر تسی دعا فرماؤ تے ایک شعر ہور پڑھا ایک گل دا جواب دیو جے شعر واسطے قصیدہ پڑھ رہے ہیں ستارے کتھے ہوندے ہیں کتھے ہوندے ہیں بابا ستارے کتھے لالا سارے جواب دینا رل کے ستارے کتھے اکو بار اکٹھے بولو سارے دسو ستارے کتھے عباس تیری جرأت نو سلام ہے گھوڑے دی زینت کوثر کھڑا ہویا کھڑا ہو کے سرکار عباس 900,000 نو پیا دے میں ہوں ایک ستارہ حسین کا آئے میں صدقے غازی دا صدقہ ہمیشہ ہاتھ اچھے ران عباس نے کٹے ہوئے ہتھاں دا صدقہ سالائے ہاتھ ہمیشہ اچھے ران ماتمی دا ہاتھ چاہے دری بادشاہ پر مارن میں ہوں ایک ستارہ حسین کا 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 میں ہوں سب سے پیارا حسین کا میں ہوں سب سے پیارا حسین کا میرے ہر قدم پہ عروج ہے مجھے ہے سہارا حسین کا مر کے بولو ہے دری بادشاہ فرمارن میں ہوں ایک ستارہ حسین کا میں ہوں ایک ستارہ حسین کا میں ہوں سب سے پیارا حسین کا میرے ہر قدم پہ مجھے ہے سہارا حسین کا ابھی بھی اگر ان خیام سے مجھے ہو اشارہ حسین کا مجھے ہو اشارہ حسین کا یہ کربلا بھی سفین ہو اور خون سے تر زمین ہو نہ کسی کو ہونے فرار ہے طاقت نال بولو حیدری یہ کربلا بھی سفین ہو یہ کربلا بھی سفین ہو اور خون سے تر زمین ہو نہ کسی کو ہونے فرار دوں ہونے فرار دوں ہونے فرار دوں اسدر ہے دردانی چھوڑنا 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 سجدہ کو سجدہ کرتے عالم سلام دے دے اے ولی ادا ولی خود رحمان نسایا اطلب کمیر مکھایا سیاں دا مولا ہے علی اساں در ہے دردان چھوڑنا اساں در ہے دردان چھوڑنا بی بی ادیے مینوں ویکھنا مسلسل ویکھ رہے ہیں ایک دو جادار ذکر چ دھیان نہیں پہ کر دیا کدے سوچیا ہی کیڈا خرچہ ہوئے غازی دا پہر آئی بارویں دی کچاری آئی اتھے او آئی بیٹھی ہے جڑی کدے کسے بوئے تے نہیں گئی قانون ہے دنیا دا قانون بابا قانون ہے جب تک بھیڑ نہ آوے لوگ جنازے نہیں چیندے ابتدائی مجلس ہے پہلے دن نہیں آیا جو میں تیرے تو منانا ہے میں انتظامی اچ بھی شامل ہاں میں بانیان اچ بھی شامل ہاں میں تیرے خدمت گزارا اچ بھی شامل ہاں تو ماتمی ہے تیری جتی دی دھون میرے سر دتا جے میرے ہاتھ بدین یا تے مجلس اچ آیا ہی نہ کر جے آیا کر تے سوچ کے آیا کر بہن اللہ چھوڑ کے ٹوریاں کیا ہے دیرے دار لوگ بیٹھے ہو میں نے میری گل نہ جواب دینا جب تک بہن نہ آوے اور جس بھرا دا کوئی نہ ہوئے اکو بہن ہوئے اکو بہن
او بھی دور دی وسدی ہوئے جڑے دور دور تو مہمان ہم نے دور دور تو او آدن بار بار جنازہ چالو اسی دور جانا ہے اگر او دا ہور کوئی نہ ہوئے پھر ہوندہ کیے جڑے محلے دے علاقے دے بزرگوں دنو آپ مہمان آنو آدن تسی مہمان ہو اے ساڑے ہاتھ بدن جنازہ نہیں چاہنا جب تک بہن نہ آئی جڑا بندہ ہائے کر سکتے دعوت پہ دینا سی تاں پہ رونے آ کربلا اے چلا شاں پہیاں رہیاں بہنہ ٹور گئیاں بی بی ادیا شاں پہیاں دیاں میرا نکھا نکھا پورے میرا ملا رنجولے میرے باکر دا سن چھوٹا نوکران نوکران اللہ تیرے وین قبول جی بابا جی بابا جی بابا نوکران اللہ خوریہ کا تیری نسل آباد ہوئے تھوڑی آواز زیادہ کریں علیہ السلام میرا دل نے میں ایک سطر پڑھا جیڑا بندہ ماں دی گو دی چوشی ہے اس بندے نے ایک سطر سنا رہی ہیں اے جدوں خیمے نو آگ لگی جس ٹائم ہے خیمے نو بھائیو آگ لگی بند ایک پہ پڑھتا یاد رکھنا اور دیتے یاد آوے دعا کرنا میں نے یاد ہے اپر پنجاب تے کو مجرے سائی پتہ نہیں میں کتنی ماری یہ بند پڑھے میں نے آپ نو یاد نہیں اور ایک واری شام میں غریبہ شبر ادا سیالکوٹ پہ محرم پڑھتا ہوں اسے بند تھے زخمی چاہے انماتم ہی کو بند پڑھے دل آگیا ہے میں بند سنا دے ماں مان مک گئے علی دیں دیں دے معافی دڑا مان مک گئے کہیں دے علی دیں دے خیمہ نو اگ لگ گئی نوکرہ بابا اگ لگی یہی یا کمینے ایک کمینے دوسرے نو بلایا آدھے سارے ہیں بڑے بڑے ظلم کیتے ہیں ہر کوئی پیاد ہے تو ایسا کمین ہے تو زیادہ ظلم کیتے ہیں نہ سمجھ جا سو جڑن سمجھ آگئی تو کڑے کڑے ظلم کیتے ہیں بیرتا دے بائن دا موت آئے وہ خیمیاں کو جڑا لٹی آئے ویچ سہرا دے بگرتا دے میرے ڈر توں آلیا لوک لوک کے ودی لب دیئے بال بندہ شیعہ نہیں جڑا ہائے نہیں کر سکیا نوکر ہاتھ نہ بنو ہاتھ نہ بنو میرے ڈر توں آلیا لوک لوک کے ودی لب دیئے بال میرے ڈر توں آلیا لوک لوک کے ودی لب دیئے بال آئے آئے معافی دینا گل بڑی یوکھی ہے جے ماتم تے جوڑا ہوتے لفظا کا بگرتا دے بہشک دا والے آئے وہ لوٹ لے حلواتے زیور کل شرف آدے آس کے پیادے سجادے سامنے آگ دے ویچ مہے خات ساڑے سغرا جی بابا سجاد سامنے آگ دے ویچ مہے خات ساڑے نوکرہ بابا اس تو ہوکھی ستر ایک سناوا سجاد سامنے آگ دے ویچ مہے خات ساڑے سغرا آدھے بڑا ظلم کی تھی چھوڑ سکتا میں تھے لیکن میرا گھارے میں لیک جملہ ہو رکھا آدھے بڑا ظلم کی تھی منیا پر اس تو بڑا کوئی ظلم کمی نہ انہوں ہسے آئے آدھے تین کلے نے نہیں سارے بلا میں انہوں نے سامنے تین دے سامنے بڑا اوکھا ایک کم کی تھی میں نے یقین ہے اس کام دے میں نے بڑا انہم ملنے آدھے کے کی تھی نہیں شیعہ بندہ جنہوں سمجھا ویتے بندہ آئے نہ کرے بغیرت آدھے کار حکم عدولی خالق دی آتے ترک نماز نو کر کے بگرتا دے میں قتل حسین نو کر دریا قرآن شریف نو پڑھ کے شاباز یہ دے ہاتھ ماتم دی لکی رہی بندے ماتم کیتا نوکرہ نوکرہ او میں خیمے لٹے اللہ راسیاں دے پینا ازل خیام چوڑ کے معافی مانگ دا پیان ستر دی بغیرت آس کے پیادے میں جام شراب دا پین دریا غازی دی لاشتے
آداریا اٹھی ویک لٹیا گئیا نوکرا میں جام شراب دا پیندریا غازی دیلا دو منٹ دی زیادہ زیادہ مجلس میں نے ویکھے مک کے ماں علی دی اندھیاں دے لگ گئی خیمیاں نو اگ بھرا دے یتیم کٹھے پکڑ دیا اے اک وین بھلاندے اللہ میں لٹی گئی آ کیڑا بندہ اجے تائی نہیں رو سکیا سامنے آ کے دی بھرجائی کیڑی مجبوری بن گئی ہے آدھی روندی اس واسطے پیاں ترے پھلا تیر میرے بچڑے نو مارے آ میں دروازے تے رہیاں میں رونی رہیا روندی اس واسطے پیاں جدوں دی اگ لگی ہے معصومہ نہیں لبدی ہائے معصومہ دا نام ہے بی بی ادھی رو نہیں معصومہ میرے نال بازار اچ وجن ہے معصوما میرے نال دربار اچ وجن ہے بی بی ادھی رو نہیں میں کوشش کردیا ہن لاپو سی ٹر پئی علی دی دھی لایا قران میں سر تے رکھ لینا اوتھے آئی ہے جتھے علی اکبر دی لاش آئی ہے عقل مار کے بی بی ادھی اکبر جواب دے تیری بھین نہیں لبدی او سلا کے لے اکبر دا نام ہے لاش علی ہے عقل مار کے دے ایک اللہ دا پھیلے او چم دی رہی ہے میرا آن کے زخمی سینا اکبر دے وال فضل دے پیو دی اے وہ لاش دے پاسے تر گئی ہے بھین جڑے بدے دے ہاتھ موت دی لگی رہے بی بی ادی عباس معصوما غازی ادے آئی ضرور ہے میرے کول آ کے ادی آئی آن نندر گئی آئی اسا اجاڑ گیا کہ تھان کے ڈیرے ہن کرا بابا ما لائلی اٹھی ویکھ چاچا تیریا بھیڑا دے ہاتھ الٹے شمار سر سے ماتم دا پرسا غازی ادے مینو ادی آئی جنج چڑھ پئی ہے مومنین حضرات ماشاءاللہ یہ تھے